تشریف فرما، باوقار علماء کرام، بالخصوص مفتی ذوالفقار احمد صاحب قبلہ و دیگر علماء کرام و حفاظ کرام و شورائی دائی و سامعین حضرات، السلام علیکم و رحمت اللہ تعالی و برکاتہ. آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے ساری کائنات کے مرکز عقیدت جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں. پڑھیں: اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و کریمنا و نبینا و حبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علیہ صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. عادت کے مطابق کلام اعلی حضرت کے چند اشعار سماعت فرما لیں. حضرت کی دعاؤں کے سہارے نعت پاک کا مطلب پیش کر رہا ہوں. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، سبحان اللہ کہہ دیجئے، کہ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی. اور یہ شعر بھی دعاؤں کے ساتھ سماعت فرما لیں. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، اور تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو، تجھ سے اور جنت سے